السلام علیکم، سٹی فائیو ٹی وی کے ساتھ میں ہوں زویریہ نیاز۔ سب سے پہلے ہیڈ لائنز۔ کرونا وائرس ایک خطرناک اور جان لیوا مرض ہے، لیکن پاکستانیوں نے اسے معمولی سمجھتے ہوئے لاک ڈاؤن اور دفعہ 144 کو بھی ہاتھے ہوا میں نہیں لا رہے، جو کہ ایسے حالات خدا نخواستہ کسی بڑے مسئلے کا پیش ہمہ ہو سکتے ہیں۔ آج وزیر آباد شہر کے تمام دہلی و حاجی راستوں کو رکاوٹیں کھڑی کر کے بند کر دیا گیا۔ ڈبل سواری کرنے والے افراد کو گرفتار، جبکہ دیگر گاڑیاں مالکان کو روک کر واپس جانے کا کہا گیا۔ اس سلسلے میں روڈز پر پولیس کے چوکس دستے اور ایس ایچ او خود موقع پر کھڑے ہو کر نگرانی کر رہے تھے۔ اے ایس پی وزیر آباد اکرام اللہ خان کا کہنا تھا کہ شہری گھروں میں رہیں گے تو ہی کرونا وائرس کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے، جو کہ لوگوں کے تعاون کے بغیر اس مہلک مرض کو شکست نہیں دی جا سکے گی۔ سٹی فائیو ٹی وی سے فی الحال اتنا ہی۔ زویریہ نیاز کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔